کہ آپ جو یہ جلسے کر رہے ہیں اور لوگ آ رہے ہیں اور پورے پاکستان میں کر رہے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں اسی لیے کر رہے ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن ارلی ہونے جا رہا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ان سے اب چلائی نہیں جائے گی یہ گورنمنٹ، میں سمجھتا ہوں یہ ایک کرائسس سے دوسرے کرائسس پہ جائیں گے، میں نہیں سمجھتا کہ پورا لاسٹ کریں گے، اور میں سمجھتا ہوں ان کے اندر ٹوٹیں گے لوگ، کیونکہ دیکھیں نا آپ کوئی نظریہ تو نہیں ہے، لوگ اپنے آپ کو بچائیں گے، نواز شریف کے ساتھ انہوں نے ڈوبنا نہیں ہے، نواز شریف تو ڈوب گیا، اب وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے صرف ایک ہی چیز کرے گا نا، کسی طرح وہ چاہے گا کہ ڈیموکریسی ڈیریل ہو جاتا کہ وہ بچ جائے، یہ پاکستان کا میر جعفر ہے، کوشش یہ کر رہا ہے کہ میں اپنے پیسے بچا لوں، اس لیے پاکستان بھاڑ میں جائے، ہماری ڈیموکریسی بھاڑ میں جائے، سپریم کورٹ کو اٹیک کرو، فوج کو اٹیک کرو، کچھ کرنے کے لیے تیار ہے پیسے بچانے کے لیے اپنے۔